बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एतदाल न्यूज़ स्टूडियो से आपका मेज़बान इरफान मुग़ल हाज़िर खिदमत है। आज हमारे स्टूडियो में जो मेहमान शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं उनका नाम है आरिफ ज़मान बरकी। उनका ताल्लुक़ जनूबी वज़ीरिस्तान से है। उनसे आज हमने सियासी हवाले से गुफ्तगू नहीं करनी बल्कि जनूबी वज़ीरिस्तान में पैदा होने वाले जैतून के दरख्तों के हवाले से करनी है। उनका ताल्लुक़ PTI से भी है और वो PTI की हुकूमत को इस हवाले से अपनी तजावीज़ भी दे चुके हैं। तो आज हमारा उनसे रब्ता हुआ और हमने उन्हें कहा है कि हमारे सुनने वालों को और जो हमारे हुकाम तक जो बात पहुँचती है उन तक भी ये बात हम पहुँचाएँ कि जनूबी वज़ीरिस्तान में जैतून के बाग़ात की पोजीशन क्या है और इनसे हम क्या इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। तो जनाब आरिफ ज़मान साहब, हम आपके मशकूर हैं कि आप तशरीफ़ लाए, हमें टाइम दिया। सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछूंगा कि हमें ये बताएं कि जनूबी वज़ीरिस्तान में जो जैतून के बाग़ात हैं हमने सुना है कि बहुत ज़्यादा हैं। तो पहले तो थोड़ी हमें ये इन्फॉर्मेशन दे दें कि आप के जो कैलकुलेशन है आपके इस हवाले से और आप इस पे काम भी कर रहे हैं तो हमारे सुनने वालों को बताएं कि क्या सूरत हाल है जैतून के हवाले से जनूबी वज़ीरिस्तान में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरफान भाई, आपका और आपके एतदाल न्यूज़ का मैं मशकूर हूँ जिन्होंने मेरी आवाज़ हुकाम बाला तक पहुँचाने में अपना किरदार अदा किया। जैतून पे काफ़ी वक्त से मैं लगा हूँ। मैं अहमद खान नियाज़ी से और मिनिस्टर से और सेक्रेटरी से, अहमद खान नियाज़ी PM2 कोऑर्डिनेटर, अच्छा सॉरी कोऑर्डिनेटर PM, ठीक है, और खान साहब के कज़न भी है, ठीक है। वो वज़ीरिस्तान आए थे तो मैंने उनको पहले उनको वहाँ पे मैंने दरख्वास्त दी थी कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा जैतून है। खान साहब का विज़न है कि जैतून को फ़रोग़ दिया जाए, ठीक है। तो हम खान साहब के इस विज़न को अमली जामा पहना सकते हैं इस सूरत में कि हमारे यहाँ जैतून बहुत ज़्यादा है। इसको हम अगर ग्राफ्ट करें, इसको हम इटालियन और स्पेनिश ग्राफ्ट करें तो इंशाल्लाह कम वक्त में, कम मेहनत पे और कम ख़र्चे पे इंशाल्लाह हम ये जो हमारी जंगली जैतून है, जितने भी पहाड़ है, इनको हम इटालियन और स्पेनिश में तब्दील कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि अब वहाँ पे हम नए बूटे काश्त करेंगे तो इस पे टाइम लगेगा और ये जैतून ऑलरेडी उसी इन्वायरमेंट में पले बड़े हैं। हमारे साथ इन जैतूनों को ग्राफ्ट करने के लिए ग्राफ्ट भी ऑलरेडी हमारे यहाँ मौजूद है। 1984-85 में वहाँ पे डिपार्टमेंट ने ग्राफ्ट किए थे पहले इटालियन और स्पेनिश जैतून के पौधे। वो जैतून के पौधे जो है उसकी पैवंदकारी हुई है, तकरीबन 4 से लेकर 500 पौधे अब भी बड़े वो तनावर है, वो फल देते हैं। उन ही दरख्तों से हम इन दूसरे जो जैतून है जंगली, ठीक है, ये जितने भी जंगली जैतून है इसकी हम उसकी पैवंदकारी कर सकते हैं उन्हीं दरख्तों और फिर इससे पैदावार डबल होगी। क्योंकि जैतून का जो अब हमारे यहाँ जो पल देता है उससे जो ऑयल निकलता है वो तकरीबन 11% देता है, ठीक है। 11% के हिसाब से अगर ये इटालियन या स्पेनिश हो जाए, ये बड़ा जैतून हो जाए तो वो 20 से लेकर 22% तक ऑयल देगा, ठीक है। इस मुनासबत से मैं कहता हूँ कि पैदावार बढ़ जाएगी। तो इस पे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने मेरे कहने पे इस पे एक्शन भी लिया है और उन्होंने इसके बाकायदा कोऑर्डिनेट्स लिए हैं। ठीक है। इसके लिए एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने टीम बनाई है और वो टीम वज़ीरिस्तान गई थी। उन्होंने वहाँ पे पौधों की आदाद और शुमार, अब एक को तो गिन के नहीं कर सकते, लेकिन वो जो GPS से वो सिस्टम के मुनासिब से करते हैं, तो उन्होंने वहाँ पे जो पौधे उन्होंने शुमार किए हैं वो 54 लाख दरख्त है। ठीक है, जनूबी वज़ीरिस्तान में 54 लाख दरख्त। इसके अलावा और भी इतने दरख्त हैं जिन दरख्तों को महकमे की रसाई भी नहीं हुई है और सिक्योरिटी प्रॉब्लम भी है। राउंड अबाउट मेरे मोहतात अंदाजे के मुताबिक हमारे यहाँ तकरीबन 2 करोड़ जैतून के दरख्त। अच्छा, जनूबी वज़ीरिस्तान। ठीक है, तो अब आपने कहा कि कुछ एग्रीकल्चर के लोग भी गए, उन्होंने भी जाके देखा, तो एग्रीकल्चर के जो टेक्निकल लोग हैं उनकी क्या राय है कि ये इनकी पैवंदकारी हो सकती है, इनकी काश्त बढ़ाई जा सकती है? बिल्कुल, एग्रीकल्चर के जो टेक्निकल टीम है, एक डॉक्टर है, डॉक्टर कलीमुल्लाह, और उसका एग्रीकल्चर ऑफिसर था इमरान, उनके साथ मैंने ये पर्सनली उसके साथ मैंने डिस्कशन की थी। उन्होंने कहा था कि ये एग्रीकल्चर के अपने जो पैमाने हैं उसके मुताबिक ये ग्राफ्टिंग कामयाब हो सकती है, क्योंकि ये पहले तजर्बा हुआ है। तहसील सरारोगा में और वाना के कोंडसेराई में, इन 2-3 जगहों में पहले से हमने ये तजर्बे किए हैं। नानू ये रिसेंट किए हैं या माजी के? ये माजी का तजर्बा है, अभी वो फल देते हैं। ठीक है, उसी इन्वायरमेंट में ये फले पड़े हैं। वो उस तजर्बे की बुनियाद पे मैं कहता हूँ कि अब इसकी अगर हम ग्राफ्टिंग करें
پیوند کاری کرے تو یقیناً یہ انشاءاللہ 2 سال کے بعد یہ اٹالین اور اسپینر زیتون دینے کا برابر ہو اچھا، وہاں مقامی طور پر جو زیتون کی پیداوار ہوتی ہے، وہاں کوئی ایسی ہے، کوئی لوگوں نے مقامی طور پر اس کو کیا کرتے ہیں زیتون کی پیداوار کو؟ اس کا کوئی مصرف ہے یا ایسے ضائع ہو جاتی ہے؟ بالکل آپ نے صحیح بات کی. جو مقامی طور پہ زیتون ہے، بہت زیادہ زیتون ہے، اور وہ مقامی زیتون ویسے تو بچے اٹھا کے روڈ کے کنارے یا بازار میں بیچتے ہیں، 40-50 روپے کا فی شاپر دیتے ہیں. لیکن ایک بندہ ہے جس نے چغمالائی میں مقامی جو زیتون ہے دیسی زیتون، اس کے لیے ایک مشین بنایا ہے، مشین لے کے آئے ہیں. اسی مشین سے وہ آئل نکالتا ہے. وہ تیمور مختار زیتون آئل کے نام سے انہوں نے ایک چھوٹی سی فیکٹری بنائی ہے گھر میں. اس کا میں نے وزٹ بھی کیا ہے. وہ وہاں سے آئل نکالتا ہے اور مارکیٹ میں بیچتا ہے. تو اگر حکومت چاہے اسی طرح اولیو ایکسٹریکٹنگ مشین، چھوٹے مشین عوامی سطح پہ دے دے، تاکہ یہ جو مقامی دیسی زیتون ہے یہ اگست میں یہ فصل دیتا ہے، تو اسی اگست میں اس سے ہم فائدہ اٹھا سکتے، اس سے آئل نکال سکتے اور یہ آئل مارکیٹ میں ہم لا سکتے. اچھا، اس میں یہ بھی ہوگا کہ لوگوں کو روزگار کے مواقع بھی ملیں گے اور زیتون کا مصرف بھی بہتر ہو جائے گا. میرا خیال ہے بے شک کافی مواقع ملیں گے. یہ اپنے زر مبادلہ پہ اس کا بہتر اثر ہوگا اور بہت ہی روزگار ہو، کیونکہ یہ 54 لاکھ جو درخت ہے جو انہوں نے کوآرڈینیٹ لیے ہیں، جو ناپا ہے، اگر اس کو ہم سمجھے کہ 54 لاکھ سے ہم 1 کلو تیل ہر ایک درخت سے نکال سکتے ہیں، تو یہ 54 لاکھ کیجز ہوتے ہیں. اب اس کا قیمت کا اندازہ مارکیٹ میں لگایا جا سکتا ہے. وہ چغمالائی والا 4000 میں 1 کلو بیچتا ہے. مارکیٹ میں جو عام فارمی ہے وہ 2-2.5 ہزار تک. جی بالکل. یہ ہم زیتون جو ہے بہت زیادہ درآمد بھی کرتے ہیں بیرون ملک سے. تو آپ نے بتایا کہ وزیر اعظم کے جو کوآرڈینیٹر ہیں احمد خان نیازی، ان سے بھی آپ کی بات ہوئی، تو ان کا اس حوالے سے کیا رسپانس تھا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں انہوں نے کوئی پازیٹیو رسپانس دیا آپ کو؟ میں احمد خان نیازی صاحب کا بہت مشکور ہوں، کیونکہ یہ جو میں نے ان کے ساتھ شیئر کیا، یہ میری سوچ اور میرا جو خیال ہے انہوں نے خان صاحب کے ساتھ شیئر کیا تھا، اور خان صاحب نے ڈائریکشن دیے تھے گورنر کے پی کو. گورنر کے پی نے ایک میٹنگ بلائی. اس میٹنگ کے تحت یہ جو میرے 54 لاکھ درخت ہے اس کے کوآرڈینیٹس یہ احمد خان نیازی کے وساطت سے جی ہاں، یہ ان کی امداد سے. اور اب بھی میں اس کے ساتھ رابطے میں ہوں. آنے والے دنوں میں میاں والی میں NARC کا ایک ایگزیبیشن ہے. اس ایگزیبیشن میں انشاءاللہ جاؤں گا اور اسی پہ وہاں پہ اسی چیز پہ ہم ڈسکشن کریں گے. اچھا، مقامی جو ایگریکلچر کا ڈپارٹمنٹ ہے وہ اس حوالے سے کوئی تعاون کر رہے ہیں؟ ان کے ساتھ آپ کے جو رابطے ہوئے تو وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ وہ ٹیکنیکل لوگ ہیں ایگریکلچر کے، تو ان کی کیا رائے اس متعلق؟ مقامی جو ہمارے ڈائریکٹر ہے انور خان بیٹنی، اس کو میں سراہتا ہوں. جب بھی میں ان کے یہاں گیا انہوں نے مجھے ٹیم بھی دی ہے، انہوں نے کام بھی کیا ہے اور وہ انٹرسٹ بھی لیتا ہے. تو میں ان سے مطمئن ہوں اور حکام بالا سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ زیتون کی پیوند کاری کے لیے اور زیتون کا جو میرا دیسی زیتون ہے اس سے آئل نکالنے کے لیے اولیو ایکسٹریکٹنگ مشین دی جائے. اور ہمارا اب ایک فنڈ ہے اسپیشل انٹیگریٹڈ ایریاز کے لیے، یہ اسی فنڈ میں ڈال دی جائے. پھر اس کی پیوند کاری ہم اسی مارچ میں کر سکتے ہیں، کیونکہ مارچ میں پیوند کاری کریں گے تو یہ پیوند کامیاب ہوگا. جب پھر اگلے سال سے یہ فصل شروع کر دیں گے. اگلے سال سے نہیں، 2 سال کے بعد یہ انشاءاللہ فصل دے گا. تیسرے سال پہ یہ دے گا یہ پیوند والا فصل. اور تب تک جو ہمارا دیسی زیتون ہے وہ دیسی فصل تو ہے، وہ دیسی فصل ہم اسی ستمبر سے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اگر وہ چھوٹی آپ کہتے ہیں فیکٹریاں لگا جائیں یا کوئی بڑا چھوٹے مشین یہ مارکیٹ میں ملتے ہیں. ایک تو ہوتے ہیں وہ ہیوی مشین سپلر والے، وہ 35-40 لاکھ کے آتے ہیں. ایک ہوتے ہیں لوکل مارکیٹ میں ملتے ہیں 70-80 ہزار لاکھ روپے کا ایک مشین آتا ہے. ان کو حکومت لے کے عوامی سطح پہ جس طرح سلائی کڑھائی والی مشینیں دیتے ہیں یا اس طرح دوسری عوامی سطح پہ چیزیں دیتے ہیں، یہ مشینیں ان کو دے دیں. یہ عوامی فائدہ ہے. اسمال انڈسٹری ٹائپ مشینیں، اسمال انڈسٹری مانیٹرنگ اس کی ضروری ہے. اس طرح نہیں جس طرح وہ دیتے ہیں اور بیچتے نہیں، وہ مانیٹرنگ کریں گے دیکھیں گے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ یہ چیز کارآمد ہوگا. ناظرین اکرام، آپ نے عارف زمان برقی کی گفتگو سنی. انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا کہ جنوبی وزیرستان میں زیتون کے جو درخت شمار کیے گئے ہیں محکمہ ایگریکلچر کی جانب سے، ان کو 54 لاکھ تو انہوں نے اس کی تخمینہ لگایا ہے. لیکن ایک محتاط اندازے کے مطابق یہ مختلف علاقوں میں تمام درختوں کو اگر شمار کیا جائے تو ان کی تعداد 2 کروڑ بھی ہو سکتی ہے. اور زیتون کی جو ایک بہت بڑی پیداوار ہے ہم جنوبی وزیرستان سے حاصل کر سکتے ہیں.
بلکہ ہم اپنے اس میں اپنے ملک کی ضرورت پورا کر سکتے ہیں، بلکہ ہم اس کو بیرون ملک بھی بھجوا سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے حکومت کی توجہ کی ضرورت ہے، جیسے انہوں نے بتایا کہ وزیر اعظم خود اس کو دلچسپی لے رہے ہیں، اور اگر جنوبی وزیرستان میں تعلیم کے شعبے پر جہاں حکومت توجہ دے رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اگر لوگوں کے روزگار کے بھی موقع پر توجہ دے تو دہشت گردی کے خاتمے کے ساتھ ساتھ لوگوں میں خوشحالی بھی آئے گی۔ اپنے میزبان عرفان مغل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔